بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا وقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. يا ربي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. تمام دوستوں سے گزارش ہے ایک دفعہ درود پاک پڑھ لیں. بڑے اچھے انداز میں آپ کے سامنے اپنا کلام پیش فرما رہے تھے. اور اپنے پیارے محبوب پیارے نبی آقا دو جہاں امام الانبیاء فخر دو عالم محبوب کبریا سید الاولین والآخرین امام الانبیاء خاتم الانبیاء گنبد خضرا کے مکین احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اشعار کی صورت میں مدح سرائی فرما رہے تھے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مزید ان کو ترقی عطا فرمائے. آج کا یہ عظیم الشان پروگرام محفل ذکر حبیب خدا جس کا اتنا پیارا عنوان ہے خدا کے حبیب کا ذکر. اور حبیب دوست کو کہتے ہیں. حبیب یار کو کہتے ہیں. ایک خلیل ہوتا ہے ایک حبیب ہوتا ہے. اللہ نے حضرت کہ یہ خلیل اللہ ہے یہ بھی میرے دوست ہیں. خلیل دوست کو کہتے ہیں حبیب دوست کو کہتے ہیں. لیکن ان دونوں میں فرق ہے. خلیل اسے کہتے ہیں کہ جس سے سب کچھ لے لیا جائے, دولت لی جائے, مال لیا جائے, جان لی جائے, گھر بار لیا جائے. حبیب بھی دوست کو کہتے ہیں
لیکن حبیب میں فرق یہ ہے کہ حبیب اس دوست کو کہتے ہیں کہ جس کو سب کچھ عطا کر دیا جائے، حضرت ابراہیم خلیل اللہ بنے، میرے اور آپ کے نبی حبیب اللہ بنے، اللہ نے اپنے محبوب کو سب کچھ عطا فرمایا، اور وہ کچھ عطا فرمایا کہ جو اللہ نے کسی اور نبی کو عطا نہیں فرمایا۔ یہ ہمارے حبیب کی، یہ ہمارے نبی کی، یہ ہمارے پیغمبر کی، یہ ہمارے رسول کی عظمت اور شان ہے۔ ذکر حبیب خدا، اللہ کے حبیب کا ذکر کرنا، اللہ کے حبیب کو یاد کرنا، اللہ کے حبیب کا تذکرہ کرنا، اللہ کے حبیب کی عظمت اور شان کو، رفعت اور مقام اور بلندی کو بیان کرنا، یہ اتنا اونچا ذکر ہے جو بیان کرے اللہ اس کے گناہوں کو بھی معاف فرماتے ہیں، اور جو نبی کا ذکر سنے اللہ اس کے گناہوں کو بھی معاف فرماتے ہیں۔ بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ۔ اللہ نے ہمیں اتنا اونچا اور بلند اور عظمت والا نبی عطا فرمایا کہ جس کا ذکر کرنا بھی عبادت اور اس نبی کا ذکر سننا بھی عبادت۔ ہمارے نبی کا ذکر کتنا بلند، اور ہمارے نبی کا ذکر کب سے، یہ کائنات نہیں بنی، جنوں انس نہیں بنے، کوئی مخلوق نہیں بنی، اللہ کی ذات موجود ہے، اور دوسری ذات ذکر حبیب خدا، جس نبی کا ذکر کرنا ہے، جو ہمارے نبی ہیں، جو ہمارے پیغمبر اور رسول ہیں، اللہ کی ذات موجود تھی، اور ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ بلند آواز کے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات موجود تھی، کائنات میں کچھ نہیں، اللہ کا ذکر ہو رہا تھا، اور اللہ کے نبی حبیب خدا ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہو رہا تھا۔ کائنات کے بننے سے نبی کا ذکر ازل سے لے کر، نبی کا ذکر ازل سے لے کر اب تک، جو بھی دنیا میں آیا اس کے سوانح زندگی، اس کے حالات، اس کی عظمت اور تعریف دنیا میں آنے کے بعد پھر ذکر ہوا، پھر تذکرہ ہوا، پھر شہرت ہوئی، پھر اس کے حالات لکھے گئے، اور اس کا اختتام اس کی وفات پہ، اس کے ذکر، اس کے حالات، اس کی تعریف اس کی وفات پہ۔ لیکن آئیے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ تک جتنے نبی آئے، جتنے پیغمبر آئے، جتنے رسول آئے، دنیا میں بعد میں آئے، دنیا میں آئے پھر ان کا ذکر ہوا، لیکن اس کائنات میں ایک ایسے نبی، ایک ایسے پیغمبر، ایک ایسے رسول آئے، ابھی دنیا میں آئے نہیں، ذکر پہلے ہو رہا تھا، ابھی دنیا میں آئے نہیں، تعریف پہلے ہو رہی تھی، ابھی دنیا میں آئے نہیں، نام کے ڈنکے پہلے بج رہے تھے،
अभी दुनिया में आए नहीं, तस्करा पहले हो रहा था। अभी दुनिया में आए नहीं, शोहरत पहले हो रही थी। अभी दुनिया में आए नहीं, उनके नाम का वसीला देकर अल्लाह से दुआएं हो रही थी। अभी दुनिया में आए नहीं, उनकी अजमत उनकी शान के तस्करे पहले हो रहे थे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में आए फिर जिक्र हुआ। हजरत शीस अलैहिस्सलाम दुनिया में आए फिर जिक्र हुआ। हजरत नूह अलैहिस्सलाम दुनिया में आए फिर जिक्र हुआ। हजरत आदम से लेके हजरत ईसा तक जितने नबी आए जितने रसूल आए दुनिया में पहले आए, जिक्र बाद में हुआ। लेकिन आइए ना, हमारे नबी को अल्लाह ने कितना अजमत कितनी शान कितनी बुलंदी कितनी रिफत अता फरमाई। अभी दुनिया में आए नहीं, जिक्र पहले हो रहा था। नबी का जिक्र पहले हो रहा था, तारीफ पहले हो रही थी, तज़किरा पहले हो रहा था, शोहरत पहले हो रही थी, डंका पहले बज रहा था। हजरत आदम की नबुव्वत लेकिन तारीफ हमारे नबी की है। शीश अली सलातु वस्सलाम की नबुव्वत उनकी जबान पे हमारे नबी का जिक्र है, तज़किरा है। हजरत इब्राहिम हूँ, हजरत मूसा हूँ, हजरत नूह हूँ, हजरत ईसा हूँ, जितने नबी भी दुनिया में तशरीफ लाए उनकी नबुव्वत उनकी किताबें, लेकिन तारीफ हमारे नबी की हो रही थी। तारीफ हमारे ये जिक्र है, ये जिक्र हबीब खुदा है। आने से पहले हमारे नबी का जिक्र, एक तुब्बा बादशाह नबी के दुनिया में आने से 700 साल पहले वो मदीना मुनव्वरा में आया। इलाकों को फतह करते करते, शहरों को फतह करते करते, और उसने कई मुल्कों को कई शहरों को फतह किया करते करते, जब वो मदीना मुनव्वरा में पहुंचा तो जंग करना चाहता था, लड़ाई करना चाहता था। मदीने के लोग उसके साथ लड़ाई करते, उसकी मेहमान नवाजी भी करते। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दीन पे अमल करने वाले लोग और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की नबुव्वत को मानने वाले दो आलम दीन उस वक्त मौजूद थे। वो उसके साथ मिले और उसको बताया कि तू इस शहर को फतह नहीं कर सकता। क्यों? इसलिए कि ये शहर आखिरी नबी का शहर है। किस नबी का शहर? आखिरी नबी का शहर है। तू इसको फतह नहीं कर सकता, तू यहां पे कामयाब नहीं हो सकता। खैर, उसके दिल में बात बैठी, उसके दिल में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत पैदा हुई। खैर, उसने वहां से कूच करने का निकलने का इरादा किया। मक्का मुकर्मा की तरफ उसने सफर शुरू किया। मक्का में पहुंचा और वहां पहुंचकर अल्लाह के घर बैतुल्लाह को गराना चाहता था, मुनहदिम करना चाहता था। लेकिन वो दो जो आलिम थे वो उसके साथ मक्के में पहुंचे और जाकर बताया, ये अल्लाह का घर है, बैतुल्लाह है, तो इसको नहीं गिरा सकता। इसको गिराना अल्लाह के साथ मुकाबला है, तो नहीं गिरा सकता। जब उसने मदीना मुनव्वरा से जाने का इरादा किया तो उसने एक खत लिखा अरबी के अंदर, किसी ने उसका तर्जमा किया, मैं यहां से जा रहा हूं लेकिन ये आखिरी नबी का शहर है और मैं उस खुदा की जात को मानने वाला हूं जिसने सारी कायनात को बनाया, और वो अल्लाह जिसने उस नबी को भेजना है। मैं उस नबी की नबुव्वत पर ईमान लाता हूँ, मैं उस नबी की नबुव्वत को तस्लीम करता हूँ। तुम गवार है ना, मैं अल्लाह की जात को भी मानता हूँ और अल्लाह ने इस शहर के अंदर अपने आखिरी नबी को भेजना है और मैं उस आखिरी नबी की नबुव्वत को भी मानता हूँ। नबी के आने से पहले 700 साल पहले उसने खत लिखा और खत में ये लिखा,
کہ جو نبی یہاں پہ آئیں گے میں اس کی نبوت پر ایمان لا چکا ہوں، میں اس نبی کی نبوت پر ایمان لا چکا ہوں۔ نبی کے آنے سے پہلے نبی کا ذکر بھی ہو رہا ہے، نبی کی تعریف بھی ہو رہی ہے، اور اس نے نبی کی نبوت پر ایمان بھی لا چکا ہے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت کو مان بھی لیا ہے۔ مکے گیا، گرانا چاہتا تھا، لیکن دو عالموں نے کہا تو اس کو نہیں گرا سکتا، یہ اللہ کا گھر ہے، بیت اللہ ہے، یہ عظمت والا گھر ہے۔ اس کے دل میں بیت اللہ کی عظمت، بیت اللہ کی شان بیٹھی، اس نے اپنے ارادے کو منسوخ کر دیا، ختم کر دیا، اور اس نے کہا میں اس بیت اللہ کے خدا کو بھی مانتا ہوں، اور اس اللہ نے جو اپنے آخری نبی کو دنیا میں بھیجنا ہے میں اس نبی کی نبوت کو بھی مانتا ہوں۔ نبی کے آنے سے پہلے نبی کا ذکر ہو رہا ہے، نبی کا تذکرہ ہو رہا ہے، یہ نبی کے آنے سے پہلے کا واقعہ۔ سورہ یاسین، اللہ تعالیٰ نے اس سورت کے اندر حبیب بن اسماعیل، ایک اللہ کا ولی، اس کا بڑی تفصیل کے ساتھ قرآن مجید میں واقعہ بیان کیا ہے۔ یہ ملک شام کے آخری دروازے پہ رہتا تھا، تو یہاں پر ایک آدمی تھا جو بڑے سالوں سے، کئی سالوں سے بیمار تھا اور جذام کی بیماری میں مبتلا تھا۔ اپنے معبودوں سے دعا کرتا تھا کہ میری بیماری دور ہو، لیکن اس کی بیماری دور نہیں ہو رہی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے اس بستی کے اندر ایک ہی وقت میں تین نبیوں کو بھیجا، اللہ کے نبی آئے، بستی والوں کو سمجھایا، بتایا کہ ہم اللہ کے نبی ہیں، انہوں نے نہیں مانا۔ حبیب بن اسماعیل بیماری میں مبتلا تھا کئی سالوں سے، اس کے ساتھ اللہ کے نبیوں کی ملاقات ہوئی، کہا کہ دیکھو ہم اللہ کے نبی ہیں، ہماری بات مانو، دنیا میں بھی کامیاب ہو جاؤ گے، آخرت کے اندر بھی کامیاب ہو جاؤ گے۔ اس نے کہا کہ تمہارے پاس نبوت کی کوئی سچی دلیل ہے؟ انہوں نے کہا ہاں ہے۔ کیا دلیل ہے؟ اللہ کے نبیوں نے کہا ہمارے پاس نبوت کی سچی دلیل یہ ہے کہ آپ بیمار ہو، کئی سالوں سے بیمار ہو، اور آپ دعا کر رہے ہو، آپ کو شفا نہیں مل رہی، ہم اپنے اللہ سے دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ تیری بیماری کو دور کر دیں گے۔ حبیب بن اسماعیل کہنے لگا میں کئی سالوں سے دعا کر رہا ہوں، میری بیماری دور نہیں ہوئی، تمہارا خدا، تمہارا رب کیسا ہے کہ جو ایک دن میں میری بیماری کو دور کر دے گا؟ اللہ کے نبیوں نے کہا ہمارے رب کی یہ طاقت ہے، ہم دعا کریں گے، اللہ تمہاری بیماری کو دور کر دیں گے۔ اللہ کے نبیوں نے ہاتھ اٹھایا، دعا کی، اللہ نے نبیوں کی دعا کو قبول فرمایا۔ اسی وقت اللہ رب العزت نے نبیوں کی دعا کو قبول فرما کے اسماعیل، حبیب بن اسماعیل کی بیماری کو دور فرما دیا۔ حبیب بن اسماعیل کی بیماری کو دور فرما دیا۔ جب اس کی بیماری دور ہوئی بڑا حیران ہوا، کہنے لگا تمہارا رب اتنی طاقت والا ہے، اتنی عظمت والا ہے، اتنی شان والا ہے کہ منٹوں سیکنڈوں میں میری بیماری کو دور فرما دیا۔ اس نے کلمہ پڑھا، مسلمان ہوا، نبیوں کے ساتھ چلا، بستی والوں کو پتا چلا، بستی والے نبیوں کے پیچھے پڑے، انہوں نے اسی وقت نبیوں کو پکڑ کر اللہ کے نبیوں کو شہید کر دیا۔ اسماعیل، حبیب بن اسماعیل بھاگتا ہوا آیا، دوڑتا ہوا آیا، اور اس نے آ کر سمجھایا کہ تم نے اللہ کے نبیوں کو شہید کر دیا ہے، قتل کر دیا ہے۔ تو بستی والوں نے حبیب بن اسماعیل کو بھی پکڑا، ان کو بھی شہید کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ سارا واقعہ جو ہے قرآن مجید میں سورہ یاسین میں بیان کیا، اور حبیب بن اسماعیل نے جب کتابوں کو پڑھا، اللہ کے نبیوں کی نبوت کو ماننا، اور اللہ رب العزت نے نبیوں کو جو کتابیں عطا فرمائی تھیں ان کتابوں کے اندر نبی کا ذکر تھا، نبی کا تذکرہ تھا،
آخر الزمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر تھا تو حبیب بن اسماعیل کہنے لگا، اللہ کے نبیو تم بھی سچے ہو، تمہاری کتابیں بھی سچی ہیں، تمہاری کتابوں کے اندر جو آخری نبی کا ذکر ہے وہ نبی بھی سچا ہے، اور میں اس نبی کی نبوت پر ایمان لا چکا ہوں۔ نبی کے آنے سے پہلے نبی کا ذکر تھا، نبی کا تذکرہ ہو رہا تھا۔ گلا کافی دنوں سے خرابی ہے، اجازت نہیں دے رہا، پکا ہوا ہے۔ بہرحال میں یہ بتا رہا ہوں کہ ہمارے نبی کا ذکر، ہمارے نبی کا تذکرہ، ہمارے نبی کی شہرت، نبی کے آنے سے پہلے حبیب بن اسماعیل نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے کئی سال پہلے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت کو مان بھی چکا تھا اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت پر ایمان بھی لا چکا تھا۔ یہ ہمارے نبی کا ذکر ہے۔ کوئی بچہ ہے تعریف کر رہا تھا، اللہ نے اپنے محبوب کو اتنی شان عطا فرمائی کہ جو بھی چیز ہمارے نبی کے ساتھ لگی اللہ نے اس کو بھی بلند فرما دیا۔ بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر، تذکرہ، حضرت آدم علیہ السلام اپنے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام کو فرمانے لگے، بیٹا تقوی اور پرہیزگاری کو نہ چھوڑنا، میں تجھے وصیت کرتا ہوں تقوی اور پرہیزگاری کو نہیں چھوڑنا ہے، اور دوسری وصیت کرتا ہوں جب بھی خدا کا ذکر کرے تو خدا کے ذکر کے ساتھ ذکر مصطفیٰ بھی کرنا۔ حضرت آدم علیہ السلام اپنے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام کو فرما رہے ہیں، نبی کے آنے سے پہلے پہلے نبی ہیں حضرت آدم علیہ السلام، اللہ کے سب سے پہلے نبی، پہلے انسان، ساری انسانیت کے باپ ہونے کا انہیں شرف حاصل ہے۔ تو جب حضرت آدم علیہ السلام نے اپنے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام کو یہ بات کہی تو بیٹا حیران ہو کر آگے سے سوال کرتا ہے، ذکر حبیب، ذکر نبی، ذکر مصطفیٰ، ذکر محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کون ذات ہے؟ یہ کون نبی ہے؟ یہ کون سے رسول ہیں؟ تو حضرت آدم علیہ السلام اپنے بیٹے شیس علیہ السلام کو فرمانے لگے، اے میرے بیٹا، اے شیس، یہ ذکر محمد، یہ محمد نبی، سب کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، یہ وہ نبی ہیں کہ اللہ نے اس نبی کا نام کائنات کے ذرے ذرے پہ لکھا ہوا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام فرمانے لگے، میں نے پہلے آسمان کو دیکھا، محمد کا نام لکھا ہوا تھا، دوسرے آسمان پہ دیکھا، محمد کا نام لکھا ہوا تھا، تیسرے آسمان کو دیکھا، محمد کا نام لکھا ہوا دیکھا ہے، چوتھے آسمان پہ، پانچویں آسمان پہ، چھٹے آسمان پہ، ساتویں آسمان پہ، میں آگے گیا، میں نے جنت کی سیر کی، میں نے جنت کے محلات پہ محمد کا نام لکھا ہوا دیکھا ہے، محلات کے دروازوں پہ، کھڑکیوں پہ، دیواروں پہ محمد کا نام لکھا ہوا دیکھا ہے، میں نے جنت کے درختوں پہ، ٹہنیوں پہ، شاخوں پہ، پھولوں پہ، پھول کی ہر پتی پہ محمد کا نام لکھا ہوا دیکھا ہے، میں نے شجرِ توبہ پہ محمد کا نام لکھا ہوا دیکھا ہے، فرشتوں کی جبینوں پہ، حوروں کی آنکھوں پہ محمد کا نام لکھا ہوا دیکھا ہے، بیٹا میں نے کائنات کے ذرے ذرے پہ اس محمد کا نام لکھا ہوا دیکھا ہے، میں تجھے وصیت کرتا ہوں، حکم فرماتا ہوں، جب بھی خدا کا ذکر کرے تو خدا کے ذکر کے ساتھ ذکر مصطفیٰ بھی کرنا، ذکر مصطفیٰ بھی کرنا۔ حضرت آدم علیہ السلام اپنے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام کو یہ حکم فرما رہے ہیں نبی کے آنے سے پہلے، نبی کے آنے سے پہلے نبی کا ذکر ہو رہا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام نکاح ہوا، شادی ہوئی،
اماں حوا کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ اماں حوا کے ساتھ. جب شادی ہوتی ہے، نکاح ہوتا ہے، تو اس میں حق مہر ادا کیا جاتا ہے. حق مہر ادا کیا جاتا ہے. حق مہر ادا کرنا واجب ہوتا ہے. حضرت آدم علیہ السلام کا جب اماں حوا کے ساتھ نکاح ہوا، شادی ہوئی، تو حضرت آدم علیہ السلام اپنی بیوی کو ہاتھ لگانے لگے، چھونے لگے، تو اللہ نے فرمایا آدم، چھونے سے پہلے، ہاتھ لگانے سے پہلے حق مہر ادا کرو. تو عرض کیا، اللہ جو کہتے ہو دے دیتا ہوں، سونا کہتے ہو سونا دے دیتا ہوں، ہیرے کہتے ہو ہیرے دے دیتا ہوں، جواہرات کہتے ہو جواہرات دے دیتا ہوں، سونا کہتے ہو سونا دے دیتا ہوں، پیسے کہتے ہو پیسے دے دیتا ہوں. اللہ نے فرمایا آدم، مجھے سونے کی، چاندی کی، ہیرے جواہرات کی کوئی ضرورت نہیں، اللہ پھر کیا دوں؟ اللہ رب العزت نے فرمایا، آدم اپنی بیوی کو چھونے سے پہلے، ہاتھ لگانے سے پہلے حق مہر ادا کرو. اللہ نے فرمایا، اللہ حق مہر ادا کرو. حضرت آدم فرض کرنے لگے، اللہ کیا ادا کروں؟ اللہ نے فرمایا، اے آدم میرے آخری نبی پر 10 دفعہ درود پڑھنا، آپ کا کام ہوگا حق مہر ادا کر دینا، میرا کام ہوگا حق مہر ادا کر دینا، میرا کام ہوگا. تو اللہ نے حضرت آدم کو فرمایا، میرے آخری نبی پر 10 دفعہ درود پڑھ دو، یہ آپ کی طرف سے حق مہر ادا ہو جائے. نبی کے آنے سے پہلے نبی کا ذکر، نبی کا تذکرہ. اس عظیم الشان محفل ذکر حبیب خدا کو آگے بڑھانے کے لیے میں اپنے عظیم خطیب بھائی حسیب چودھری صاحب کو دعوت